آج کا سوال، کیا دنیا کی تمام چیزیں اللہ کی پاکیزگی اور تعریف بیان کرتی ہیں؟ آپشنز ہیں، اے ہاں تمام چیزیں، بی نہیں صرف مومن، سی صرف جاندار چیزیں، ڈی صرف انسان، جن اور تمام فرشتے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الاسراء آیت نمبر 31 سے 40 کے مطابق بتائیں کہ زمین پر اکڑ کر کیوں نہیں چلنا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، کیونکہ نہ ہم زمین کو پھاڑ سکتے ہیں اور نہ پہاڑوں کی لمبائی تک پہنچ سکتے ہیں۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔